जामिया तो रशीद की आपने बात की कि मैं वहाँ पे मेरी हाजिरी हुई 2 दफ़ा। ये भी बड़ी दिलचस्प बात है कि मैं जिंदगी में पहली बार मैं किसी भी मदरसे में गया था। सारी जिंदगी इत्तेफाक हुआ ही नहीं किसी मदरसे में जाने का। तो मैं वही परसेप्शन लेके गया था जो मीडिया ने हमारे जहन में डाली हुई है। एग्जैक्टली वही कि मैं आज एक मदरसे में जा रहा हूँ, ये दुनिया से थोड़ी सी कट ऑफ जगह होगी, और वही तुकियानुसी जो सिस्टम जहन में डाला हुआ है कि वही सारा होगा, एंड दैट्स दैट। लेकिन मैं बगैर किसी एग्जैजुरेशन के, बगैर मुबालगा आराई के, मैं पूरे अपने जो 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 सिद्क है मैं उससे ये कहता हूँ कि मैं जब अंदर गया तो मुझे समझ ही ना आए कि ये हमारा यूनिवर्सिटी ऑफ बेडफोर्डशायर का कोई कैंपस इतना एडवांस नहीं था। जो बिल्डिंग की क्वालिटी है, जो सफाई सुथराई वहां पे, जो इक्विपमेंट पड़ा, मैंने जो एडिटिंग सेंटर है वहां पे वो देखा, जो मीडिया हाउस उसका देखा, आई वाज शेल शॉक। मेरे साथ बसालत आदम साहब थे, तो मैंने शर्मिंदगी से कोई बात ही नहीं की पहले। तो बाद में काफी देर बाद मैंने शुरू की कि मैं क्या जहन में लेके आया था। बहुत अच्छा तजर्बा मेरा रहा। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। आज मेरे साथ तशरीफ रखते हैं जनाब मुफ्ती तारिक मसूद साहब। नाउ मैं तारुफ उनका नहीं कराऊंगा इसलिए कि ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अलबत्ता जो हमारी आज की ये नशिस्त है इसका तारुफ मैं ज़रूर कराऊंगा, इसलिए कि आम तौर पे आपने मुफ्ती साहब से जो बातें सुनी होगी उसका ताल्लुक इबादात से है, ताल्लुक फतावा से है, जो इस्लाम के मसाइल हैं उनसे है। लेकिन आज हम बात करेंगे स्ट्रेटजी के हवाले से, हिकमत अमली के हवाले से। मेरे काम से आप वाकिफ हैं, मेरा काम ज़्यादा है इल्हाद का रद्द और साइंस की आड़ में साइंटिज्म के फलसफे को प्रमोट करना, या साइंस की आड़ में इल्हाद को इंसानी अजहान में स्मगल करना। मेरा काम उसको रद्द करना है। तो इस सारे मामले में जो हमारी तालीमी इदारे हैं, भले वो असरी हों या वो मजहबी हों, उनका बहुत ज़्यादा किरदार है। तो बात हम करेंगे मुफ्ती साहब से कि जो हमारा आज का मदरसा है, भले वो किसी भी मसलक का हो, वो कितना अप टू डेट है और कहाँ उसमें बेहतरी की गुंजाइश है, और किस तरह से हम इक्विप कर सकते हैं अपने स्टूडेंट्स को कि ये जो चैलेंजेस हैं इस दौर के, उनसे वो डील कर सकें। मुफ्ती साहब, मैं आपको खुश आमदीद करना चाहूँगा और मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने मुझे वक्त दिया। जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। मैं भी आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, आपने मेरा इकराम किया, इज्जत दी, मुझे अपने चैनल पे लेकर आए, मुझे इस काबिल समझा कि कुछ पूछा जाए मुझसे। जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला आपको बहुत खुश रखे, आबाद रखे। आपके वक्त की कदर है, लिहाजा स्ट्रेट पे मैं चलता हूँ अपने क्वेश्चन की तरफ। थोड़ी सी तमहीद मुझे उसकी मुझे ज़रूरत होगी अपने सवाल को वाज़े करने के लिए कि दरसे निज़ामी एक स्टैंडर्ड है, बल्कि इस तरह का स्टैंडर्ड है कि कहा जाता है कि आप जितना मर्जी दुनिया का इल्म हासिल क्यों ना कर लें, अपने तहीं आप दीन का इल्म भी हासिल क्यों ना कर लें, लेकिन दरसे निज़ामी एक अल्टीमेट एक क्राइटेरियन है कि जब उसे मीट किया जाता है तो फिर हम किसी को आलिम कहते हैं। ना मैं दरसे निज़ामी पे तहकीक कर रहा था, तो मुझे बहुत ज़्यादा हैरत हुई कि ये किस कदर एडवांस एक सिलेबस क्रिएट किया गया था अपने वक्त के हिसाब से, कि जिसमें दीन का इल्म भी था और दुनिया का इल्म उस ज़माने के हिसाब से, जिसमें मेडिकल नॉलेज भी था, मैथ्स का था, कॉस्मोलॉजी का था, इंजीनियरिंग का था। तो उस ज़माने के हिसाब से तो ये बहुत ज़्यादा एडवांस था। और ये सिविल सर्विसेज के लिए जो जो सिलेबस होते थे, करिकुलम होते थे, उसमें भी इसको शामिल किया। यानी ये बड़ी एक एडवांस चीज़ थी। लेकिन क्या हुआ कि वही मदारस हैं, वही दरसे निज़ामी है, लेकिन आज दरसे निज़ामी के बारे में कोई जाने या ना जाने, स्ट्रेट अवे वो नाम सुनता है दरसे निज़ामी, उसके बाद उसके जहन में मदरसा आ जाता है, और उसके बाद उसके जहन में आ जाता है कि ये तो कोई बहुत ही टिपिकल दुकियानूसी चीज़ है। आपकी राय में क्या हुआ सब? देखें, आप इल्हाद के खिलाफ माशाल्लाह बहुत अच्छा काम करते हैं। आपने को ये मुझसे ज़्यादा पता होगा कि इंसान में हम इर्तिका के तो कायल नहीं है। एवोल्यूशन जो है ना, ये बंदर से इंसान बना है, लेकिन इंसान की तरक्की के लिए ज़हनी इर्तिका बहरहाल ज़रूरी है। कोई भी सिलेबस जिसमें जो इर्तिकाई मराहिल से नहीं गुजरेगा, जो ज़माने के लिहाज से उसमें चेंजिंग नहीं होगी, तब्दीली नहीं होगी, तो वो फिर ज़माने की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए काफ़ी नहीं है। आपको पता है 250-300 साल पहले दरसे निज़ामी उलमा ने वज़ा किया था उस ज़माने की ज़रूरतों को सामने रखकर। ज़ाहिर है वो अगर वो लकीर के फ़कीर होते तो वो एक नया दर्स का एक सेटअप लेके ही ना आते। वो कहते यार, जिस तरह असहाबे सुफ़ा ने पढ़ा, फिर जिस तरह सहाबा ने, ताबीईन ने, हमने कोई निसाब की अलग से ज़रूरत ही नहीं है। पहले ज़माने में जो रिवाज था हदीस का इल्म हासिल करने के लिए मुल्कों मुल्कों के सफ़र होते थे। जिसने अरबी पढ़नी है वो पता चलता जी कूफा में एक नहव के बहुत बड़े आलिम है, वहां जाके मैं नहव सीखूंगा।
وہ آدھی زندگی تو بیچارے کی سفر میں گزر جاتی تھی. تو ظاہر ہے اس میں زمانے کے لحاظ سے چینجنگ آئی ہیں, اور آتے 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 یہاں تک کہ درس نظامی میں ایک وقت تک جو ہے یہ ٹریگنومیٹری پڑھائی جاتی رہی ہے. درس نظامی میں میتھ پڑھایا جاتا ہے, فلکیات پڑھائی جاتی رہی ہے. تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اب اس کو زمانے کے حساب سے چینج نہیں کیا جا رہا, اور اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ جب بر صغیر میں گورا آیا ہے نا, انگریز آیا ہے, اس نے مسٹر اور ملا میں فرق کے لیے اتنا کام کیا ہے کہ دونوں کا ٹریک, جیسے ہم چاہ رہے ہوتے ہیں نا پنجاب, تو آپ کو پتا ہے کھانے وال سے لاہور کی گاڑیاں الگ ہو جاتی ہیں, سرگودا کی الگ. ہم تو چونکہ سرگودا جایا کرتے تھے تو بالکل دونوں ٹریک الگ ہو جاتے تھے. تو گورے نے کیا کیا ہے کہ ایک تو نصاب تعلیم سارا انگلش میں کر دیا. اس کا نقصان یہ ہوا کہ جتنے علماء جو دنیا اور دین دونوں کے لحاظ سے ایجوکیٹڈ علماء سمجھے جاتے تھے, وہ سارے وہ بالکل یوں سمجھیں کہ جاہل کہلانے لگے, کیونکہ انگلش نہیں آتی تھی. سارا سلیبس آپ کا انگلش میں ہو گیا, اس سے راستے الگ ہوئے. پھر اس نے جتنے بھی مسلمانوں کے مدارس تھے جن میں دنیا کی تعلیم بھی تھی, یہ تو تھا ہی نہیں نا کہ دین الگ اور دنیا الگ, یہ تو تھا ہی نہیں. یہ تو سیٹ اپ انگریز کے آنے کے بعد شروع ہوا ہے. اس نے سارے مدارس کر دیے. تو پھر علماء نے دین کی تعلیم کو بچانے کے لیے کوشش کی کہ بھائی ڈاکٹر تو لوگ بن رہے ہیں, انجینئر تو بن رہے ہیں, علماء بننا بالکل ہی ختم ہو جائیں گے. تو اس لیے ایک تعلیم کو فوکس کیا گیا. وہ ایک وقتی ضرورت تھی, اس زمانے کے لحاظ سے وہ بالکل ٹھیک تھا, لیکن وہ اصل نہیں تھا. مسلمانوں کی جتنے بھی دینی ادارے ہمیشہ سے رہے ہیں, صدیوں سے, دین دنیا کو کبھی بھی الگ پڑھایا ہی نہیں گیا ہے. کبھی بھی ایسا نہیں ہے کہ جی اس چھت کے نیچے عالم بنے گا اور سائنسدان اس چھت کے نیچے پیدا نہیں ہوں گے, ایسا تھا ہی نہیں. یہ گورے کے آنے کے بعد ہوا ہے. ٹھیک. اب یہ ہے کہ اس کا نقصان کیا ہوا کہ علماء کی دنیا ایک بالکل الگ ہو گئی اور مسٹروں کی دنیا بالکل ایک الگ ہو گئی. جب آپ اس دنیا سے ہی کٹ گئے ہیں تو آپ کو اس دنیا کی پھر ضرورتیں بھی آپ کی نظر میں نہیں ہیں. یعنی یہ کہنے لیں کہ ملا کی طور مسجد سے گھر تک وہ ایک حد تک ضرورت تھی. علماء نے اپنا بڑا کردار ادا کیا دین کو بچانے میں, لیکن جو سائیڈ ایفیکٹ تھے وہ بہرحال ہوئے اور وہ اب تک ہیں. سائیڈ ایفیکٹ یہ دنیا کا پتہ ہی نہیں کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے, سوائے چند علماء کے جو بڑے حضرات ہیں جنہوں نے دنیا میں ٹریولنگ بھی ہے جن کی. تو ہماری کتابوں میں الحاد کے خلاف بھی کام ہے اور اسلام پہ اٹھنے والے اعتراضات کے جوابات نہیں, لیکن وہ آج کے حساب سے نہیں ہے. ان سے مدد تو ملے گی ہمیں, لیکن آج ہم نے اس کو جدید انداز میں لوگوں کے سامنے پیش کرنا ہے. تو یہ بہت بڑا نقصان ہوا جس کی تلافی کی ضرورت ہے. بالکل آپ نے درست فرمایا. میں ایک چیز اپنی کلاسز میں عام طور پہ کہا کرتا ہوں کہ نالج جو ہے یہ جس طرح سے اس کی ایک ایکسپوننشل گروتھ ہوئی ہے, یہ انسانی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی نوٹ نہیں کیا گیا. یعنی ہم اگر دیکھیں مثال کے طور پہ کہ 15ویں اور 16ویں صدی میں کوئی بہت زیادہ ہمیں واضح فرق نظر نہیں آتا, سوائے وار فیئر کے کچھ نئے جدید آلات وغیرہ آ گئے, اور ایسے 16ویں سے 17ویں تک ہمیں کچھ چینجنگ نظر آئے. That's fair enough. لیکن اگر اس کو ہم دہائیوں پہ اگر ہم تقسیم کریں تو وہ فرق بہت کم ہوتا تھا. یعنی کہ 1940 اور 1950 کی دہائی میں بہت کم فرق تھا, 60 اور 70 کی دہائی میں کم فرق تھا, لیکن 2000 اور 2010 میں بہت زیادہ فرق تھا. 2010 اور 2020 میں بہت زیادہ فرق تھا, اس لیے کہ نالج نے جمپ کرنا شروع کیا ہے اس طرح سے کہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا. تو آپ سمجھتے ہیں, میری کم سے کم یہ رائے ہے کہ ہم سے ٹائمنگ تھوڑی سی مس میچ ہوئی کہ درس نظامی جب بنا تو اس زمانے کے حساب سے تو بالکل ٹھیک تھا کہ ہم ایک ایسی چیز بنائیں جو ہمیں وقت کے ساتھ ہم آہنگ کرتے. سو مچ سو کہ ایون جو تاج محل کا جو ڈیزائنر تھا اس نے بھی درس نظامی کیا ہوا تھا اور اپنا انجینئرنگ نالج وہ یوز کیا جو اس نے درس نظامی سے سیکھا ہوا تھا. لیکن جب یہ اس طرح کی ایکسپوننشل جمپس شروع ہوئے نالج میں, تو شاید ہمارا مدرسہ اس کو جج نہیں ٹھیک طرح سے نہیں کر سکا, اپ ڈیٹ خود کو نہیں کر سکا, اور 10-20 سال میں ایک ایسا فرق آ گیا کہ اب مدرسہ جو یعنی کہ آج کے 20 سال کے جو 2000-2001 میں بچہ پیدا ہوا ہے اس کو کنونس کرنا تھوڑا سا مشکل ہو گیا انلیس کہ وہ خود جا کے مدرسے کو دیکھے. آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ بالکل 100% آپ نے درست کہا. میں بھی جب حج سے آ رہا تھا نا تو میرے ساتھ ایک صاحب بیٹھے ہوئے سیٹ پہ, وہ بھی حج کر کے آ رہے تھے. تو مجھے وہ کہنے لگے مولوی صاحب, میں تھوڑا سا اعتراض کرتے ہوئے گھبرا رہے تھے کہ میں نے کہا آپ کریں کھل کے اعتراض. کہتے ہیں میں چائنا میں تھا, کہتے ہیں پہلے تو میں نے الحاد کے بارے میں اور اسلام پہ جو اعتراضات ہوتے ہیں ان کے بارے میں کبھی سوچا ہی نہیں تھا, کیونکہ پاکستان میں تو کوئی بھی اعتراض نہیں کرتا. تو میں جب چائنا گیا تو میں نماز پڑھ رہا تھا, ایک چائنیز نے آ کے مجھے کہا یہ تم کیا کر رہے ہو؟ تو کہتے ہیں میں نے کہا کہ مجھے بڑا بہترین موقع مل گیا اس کو اسلام سمجھانے کا, اور اب یہ مسلمان ہو جائے گا. تو میں نے کہا ہم ایک خدا کی عبادت کرتے ہیں,
تو اس نے کہا کہ اس خدا کے ثبوت کی کیا دلیل ہے تمہارے پاس؟ کہتے ہیں میں نے کہا کہ تمہارے پاس کیا دلیل ہے کہ وہ نہیں ہے؟ کہتے ہیں وہ چائنیز نے کہا کہ میرے پاس نہ تو ہونے کی دلیل ہے نہ ہونے کی دلیل ہے، تو مجھے اس سے کوئی غرض ہی نہیں ہے، جب تک ہونے کی دلیل نہیں ہوگی میں فری ہوں، آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ تو کہہ رہے میں وہیں چپ ہو گیا. تو کہہ رہے اس کے بعد سے میرے اندر ایک ایسا ہلچل پیدا ہوئی اور میں الحاد کی طرف آہستہ آہستہ مائل ہونے لگا. پھر آپ جیسے لوگوں کو انہوں نے سنا ہوگا، پڑھا ہوگا، بہرحال وہ دوبارہ انسان کے بچے بن گئے الحمدللہ. تو یہ سمجھنا چاہیے ہمارے اہل علم حضرات کو، ہمارے دینی مدارس کو، کہ اب ٹریولنگ بہت آسان ہو گئی ہے. پہلے کون چائنا جاتا تھا؟ آپ کو پتہ ہے چائنا جائے گا بھی تو پورے ایک گروپ کی شکل میں 150 اس کے ساتھ مسلمان ہوں گے، تہجد گزار ہوں گے. وہاں جائے گا پتہ نہیں کہ ہوٹل میں چائنیز کے ساتھ تھوڑی رہے گا، وہ کوئی بھی اعتراض نہیں کرے گا اس کے اوپر. اب تو ٹریولنگ اتنی آسان، اور سوشل میڈیا نے تو گلوبل ولیج بنا دیا نا دنیا کو. وہ تو اب لوگ کھل کے اعتراضات بھی کر رہے ہیں، کھل کے سوالات بھی کر رہے ہیں. اب ایک بہت بڑی یلغار ہے، تو اس کے حساب سے نصاب کو مینج کرنا پڑے گا، اس میں تبدیلیاں کرنی پڑیں گی. ایک اعتراض نہیں ہے، بہت سارے اعتراضات ہیں، اور اس کو آج کے اسلوب میں پڑھنے کی ضرورت ہے اور آج کی زبان میں ڈیلیور کرنے کی ضرورت ہے. ایک بہت بڑا فرق ہمارے ہاں دینی مدارس میں اور عام طبقے میں یہ ہے کہ دونوں کی زبانیں میچ نہیں کر، میں بھی اس میں داخل ہوں، زبان ہی میچ نہیں کر رہی نا دونوں کی. وہ ٹھیٹ عربی میں سارا سلیبس ہے ان کا علماء کا، اور اردو میں عربی کے الفاظ کی پھر بھرمار ہوتی ہے. میں اکثر اس موقع پر ایک بات سناتا ہوں. میں جامعۃ الرشید میں درس قرآن کی ٹریننگ بھی دیتا رہا ہوں. تو ایک طالب علم کو جو عالم بن چکے تھے، دورہ حدیث کر چکے تھے، ان کو میں درس کی ٹریننگ دے رہا تھا. انہوں نے درس قرآن کے دوران کہا کہ ہمارے اس آیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے اقوال و افعال میں تضاد نہیں ہونا چاہیے. میں نے درس کے بعد ان سے کہا، میں نے کہا یار اتنی گاڑی اردو، آپ اقوال و افعال، آپ یوں کہو کہ ہمارے کاموں میں اور ہماری باتوں میں ٹکراؤ نہیں ہونا چاہیے. میں نے پھر ان کو مثال دی. میں نے کہا قائد اعظم کا ایک مشہور قول ہے، کام کام اور بس کام. میں نے کہا اگر قائد اعظم آپ والی زبان استعمال کرتے تو کہتے افعال افعال اور بس افعال. تو میں نے کہا افعال کو جو ہے نا کام کہتے ہیں اردو میں. تو خیر وہ بڑے خوش ہوئے. تو یہ تو ایک مثال ہے. یہ بھی بہت بڑا فرق ہے گیپ کا، یعنی گیپ کا کی بہت بڑی وجہ ہے یہ کہ جو زبان ہمارے ہاں مدارس میں اب انگلش اگر سکھائی بھی جا رہی ہے تو وہ نہیں ہے. بہت دنیا بہت آگے جا چکی ہے، بہت بعد میں جا کے ایسی چیزوں کے بارے میں سوچ رہے ہیں جو ہمیں 50 سال پہلے سوچ لینے چاہیے. تو انگلش بین الاقوامی زبان بن چکی ہے. اچھا سوری میں بات کاٹ رہا ہوں آپ کی. اس کا ایک بہت بڑا نقصان یہ بھی ہے کہ سورس آف نالج جو ہے نا، بہت سے حضرات کو وہ سورس آف نالج ہی ٹھیک نہیں ہے ان کی، کیونکہ نالج زیادہ تر 99% وہ 99 تو شاید میں نے زیادہ کہہ دیا، لیکن کم از کم 60-70% تو انگلش میں ہے، یوٹیوب پہ بھی اور فیس بک پہ بھی اور جتنی بھی اوتھینٹک ویب سائٹس ہیں. جی بالکل ایسا ہی. اردو میں تو نہیں ہے زیادہ تر جو ریسرچ ہے. تو اس کا بھی بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ابھی دیکھیں کووڈ جب آیا کورونا، تو کیسے دینی طبقے میں کھلبلی مچی ہوئی تھی. ڈاکومنٹ پیش کیے جا رہے ہیں دینی چینلوں میں کہ یہ یہودیوں کا ایک پورا پلان ہے. بھائی یہ ڈاکومنٹ صحیح ہے یا نہیں ہے، کس سے بیٹھ کے یہ نقشے بنائے ہیں. تو اس طرح کی ابھی حج میں ایک صاحب مجھ سے الجھ پڑے، امریکہ سے آئے تھے، وہ اچھے یعنی دیندار آدمی تھے. اور میں نے کہا انسان نے چاند پہ جب قدم رکھا، انہوں نے کہا چاند پہ قدم رکھا ہی نہیں ہے انسان نے. میں نے کہا کیا باتیں کر رہے ہیں یار. کہہ رہے نہیں پوری. اچھا اتنی بڑی داڑھی ان کی ماشاءاللہ. کہہ رہے نہیں امریکہ نے جھوٹ بولا. میں نے کہا جھوٹ کیسے بول دیا؟ جاپان کو بھی الو بنا دیا، فرانس کو بھی الو بنا دیا اس نے، رشیا کو بھی الو بنا دیا. آپ کو سمجھ میں کیسے؟ بہت زیادہ یعنی یوں سمجھیں کہ نالج جن ذریعے سے حاصل کی جاتی ہے، جب وہ ذرائع ہی آپ کے پاس نہیں ہے، جی بالکل، تو آپ کو صرف وہ ہے نا کتاب دیکھ کے. مجھے یاد ہے میں بچپن میں ایک دفعہ کسی نے مجھے کہا کہ شرعی مسئلہ پوچھا. میں نے کہا یہ جائز نہیں ہے. انہوں نے کہا کسی کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ میں نے کہا ہاں لکھا ہوا ہے. مجھے ان پہ ہنسی اس لیے آ رہی تھی کہ کتاب میں لکھا ہونا تو کافی نہیں ہے نا. میں خود کتاب لکھ کے اس کے اندر لکھ دوں، لیکن عوام کے لیے اتنا کافی ہے کہ جی کتاب میں لکھا ہوا ہے. تو ہمارے یہاں ریسرچ کے لیے اتنا کافی ہے کہ جی نیٹ پہ ایک ویب سائٹ پہ میں نے دیکھا ہے. جی ایبسلیوٹلی بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں میں جو ایز اے لیکچرر جب میں یونیورسٹی آف بیڈفورڈ شائر میں پڑھاتا تھا تو اس میں میرا ایک سبجیکٹ جو تھا وہ ریسرچ کا بھی ہوتا تھا کہ ریسرچ کیسے کی جاتی ہے. اور میری چونکہ اپنی کوالیفیکیشن جو ہے وہ انفارمیشن سائنٹسٹ کی ہے، تو انفارمیشن سائنٹسٹ کو ریسرچ کے لیے ویسے بہت زیادہ اس کے لیے یہ ایک بڑی کارآمد چیز ہوتی ہے. تو
अब वेस्ट में यानी कि जो हमारा सिलेबस जो होता था, जो हम पढ़ाते थे, कि एक रिसर्च करके आप कोई भी नतीजा निकाल सकते हैं। हालांकि एक रिसर्च जब की जाती है तो उसकी रोशनी में हमें जो इन्फॉर्मेशन मिलती है उसे हम कहते हैं कि ये नतीजा है, दुनिया तक हमने पहुंचा दिया। लेकिन वो इस कदर एडवांस वहां पे लोग हो चुके हैं कि वो नतीजा पहले तय करके कि इस रिसर्च के जरिए हमने नतीजा दुनिया को ये देना है, और उससे फिर मेथोडोलॉजीज डिवाइस की जाती थी, क्वेश्चंस ऐसे फ्रेम किए जाते थे कि जवाब अपनी मर्जी का मिले। वो इसलिए कि नॉलेज लेवल वहां तक जा चुका था कि उसके अंदर ये वेरिएशन पैदा हो चुकी थी, फ्लेक्सिबिलिटी पैदा हो चुकी थी कि आप किसी को, जैसे आमतौर पे इलेक्शन में होता है, सर्वे में लोगों ने बता दिया कि लाहौर में इतने लोग हैं, वो फलां पार्टी को वोट देंगे, फलां, वो पहले ही तय होता है कि इतने लोगों से हमने ये जवाब लेना है। और यही वजह है कि हमें वेस्ट के साथ जो है थोड़ी सी एहतियात इसलिए करनी भी चाहिए कि वहां से बहुत सा जो इन्फॉर्मेशन आती है वो वहां का जो कंटेम्प्रेरी लाइफस्टाइल है उसको दुनिया में एक्सेप्टेबल, काबिल कबूल बनाने के लिए की जाती है। मैं कितने ही रिसर्च पेपर्स पढ़ता हूँ, हर हफ्ते में पढ़ता हूँ दर्जनों के हिसाब से। एक रिसर्च पेपर दूसरे से नहीं मिलता, दूसरा तीसरे से नहीं, तीसरा चौथे से नहीं, इसलिए कि जो रिसर्च मेथोडोलॉजी है वो सबकी अपनी अपनी है। तो इस हवाले से हमें कुछ मोहतात तो रहना चाहिए, और यही वजह है कि जो गैप नॉलेज का बनता है आपको एक काम जरूर करना चाहिए, सॉरी बात काट रहा हूं मैं, कि हमारे मदारिस में इस तरह के लेक्चर आप तैयार करें कि रिसर्च के असल जराए, जी जरूर, रिसर्च जो है ना कैसे की जाती है, ये बहुत अहम तरीन टॉपिक है जो पढ़ाने की जरूरत है। रिसर्च कैसे की जाती है, जी बहुत ज्यादा मिसगाइड लोग, यानी इखलास के साथ जब आप किसी को गुमराह करते हैं ना तो बहुत ज्यादा गुमराह करते हैं। जब आपने एक रिसर्च की नेट से और आप समझ रहे हैं इसको सही, और जब आप पब्लिक में उसको डिलीवर करते हैं और आप आलिम भी हैं, आपका लोग सुनते भी हैं, तो आप इखलास के साथ फिर गुमराह करते हैं। तो ये बहुत अहम बात है। इसमें मैं समझता हूँ हम इंशाल्लाह आपको जामिअतुर रशीद भी दावत देंगे आपको कि रिसर्च कैसे की जाती है, इस पर एक लेक्चर आपका हमने लाजमी रखवाना है। ये बहुत जरूरत है हमारे तलबा को सीखने की। जी मैं जरूर, मुझे बहुत ज्यादा खुशी होगी। जी मैं इंशाल्लाह हाजिर हूँ। डॉक्टर खुर्रम साहब हैं यूके में, उनसे एक दफा मैंने वैसे मेडिकल साइंस के बारे में पूछ लिया कि वो, मैंने बड़े बयान किए थे फार्मी चिकन से कैंसर फैलता है। मेरे काफी पुराने इस तरह के बयान हैं, और फार्मी चिकन से ये होता है, क्योंकि हम भी पढ़ते रहते थे, अखबार में आया जी। तो मैंने उनसे एक दफा पूछा, मैंने कहा जी ये क्या है? उन्होंने कहा यार ऐसी कोई रिसर्च नहीं है। फिर मैंने कहा डॉक्टर साहब रिसर्च का क्या मतलब है? उन्होंने बताया फिर कि मेडिकल साइंस में रिसर्च की डेफिनेशन क्या है, कैसे रिसर्च की जाती है। तो मैं हैरान हो गया कि यार हम क्या किधर बैठे हुए हैं। तो आपका इंशाल्लाह लेक्चर हम अरेंज करवाएंगे। मैं एक जरूर, मैं इंशाल्लाह, मुझे बहुत ज्यादा खुशी होगी इस चीज की, और मैं आपको शुक्रिया भी अदा करता हूँ, आपने इतनी इज्जत बख्शी। देखिए मैं पाकिस्तान में एक एथियस्ट, पाकिस्तानी एथियस्ट है, एक्स क्रिश्चियन, उससे मेरी एक डिबेट हुई जिसमें मुझे एग्जैक्ट आइडिया था डिबेट से पहले कि मुझे क्या क्या सुनने को मिलेगा। और उसकी वजह यही थी कि जो रिसर्च के हवाले से आपने जो प्रॉब्लम्स बताए हैं कि वो पॉपुलर वेबसाइट्स पे जाके जो इन्फॉर्मेशन है वो सारी की सारी सामने रख देनी है। और मैंने वहां पे 15 हवाले दिए थे साइंटिफिक पेपर्स के, जिनमें से 12 सिर्फ ह्यूमन फॉसिल्स पे थे। और मैंने ये हवाले देने से पहले कहा था कि एक मीडिया लेवल की इंफॉर्मेशन होती है और एक एक्चुअल साइंटिफिक रिसर्च होती है। वो जो एक्चुअल साइंटिफिक रिसर्च है वो मीडिया लेवल पे नहीं आती, ये अगर आती भी है तो बड़ी डिस्टोर्ट होके आती है, और आमतौर पे अवाम वहीं से वो ले लेते हैं। और हमारे खैर जो पाकिस्तानी जो एथियस्ट है वो तो विकीपीडिया और इस तरह की बातों से आगे, वो तो खैर आगे वैसे भी नहीं जाते। तो ये बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि जो रिसर्च की क्वालिटी है, जब हम उसको सही समझेंगे तो फिर हम हकीकी मानों में आगे बढ़ सकते हैं। एक बात आगे आपने कही थी, उसमें मैं अपनी आवाज भी में शामिल करना चाहूंगा उन साहब के हवाले से कि जिन्होंने कहा कि वो चांद पे हम नहीं गए हैं। देखिए मैं आमतौर पे अपने लेक्चर्स में ये बात मैंने एक से ज्यादा मरतबा कही है ये बात, खैर, कि हमारे वेस्ट के साथ दो एक्सट्रीम्स के रिलेशनशिप बन गए हैं। एक ये है कि जो वेस्ट ने कहा है वो ठीक ही है, और दूसरा ये है कि जो वेस्ट ने कहा है वो गलत ही है। मैं इसको एनालॉजी के तौर पे मैं इसको इस तरह से मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं कि अगर किसी इंसान ने जिंदगी में कभी जूता नहीं पहना और जिंदगी में पहली बार उसने किसी को देखा जिसने जूता पहना हुआ है, तो अब अगर वो ये फैसला कर ले कि चूंकि ये फलां आदमी ने जूता पहना था इसलिए मैं नहीं पहनूंगा, तो भी वो नुकसान में रहेगा। और अगर हू बहू उसको कॉपी करना शुरू कर दे, ये देखे बगैर कि उसका पाँव जो है उसका साइज 10 है, इसका अपना जो है वो 7 है, तो वो कोशिश करे, या इसका 10 है उसका 7 है, कि वो जूता मैच ही ना करे और फिर उसे चलने में दिक्कत हो, तो जूता पहन के भी उसको दिक्कत हो रही है, तो ये तरीका ठीक नहीं है। बेहतर तरीका ये है कि वो जरूर इंस्पिरेशन ले कि मुझे जूता ये चाहिए, लेकिन वो उसकी फिटिंग उसके अपने पाँव के हिसाब से होनी चाहिए। ये एक्सट्रीम भी ठीक नहीं, वो भी ठीक नहीं। तो वैसे हम बहुत कुछ
सीख सकते हैं, लेकिन उसको फिर अप्लाई करना, कॉन्टेक्चुअलाइज करना जो हमारी सोसाइटी है उस पे। तो ये बात बिल्कुल आपकी ठीक है कि वेस्ट के बारे में कोई चीज़ आए तो हमारा जो एक लिबरल तबका है वो उसको वेरीफाई किए बगैर एक्सेप्ट कर लेता है, और जो हमारा कंजर्वेटिव तबका है वो उसको वेरीफाई किए बगैर रिजेक्ट कर देता है कि गोरे ने कहा है तो गलत ही होगा। आई थिंक वी हैव टू मूव ऑन, इससे हमें आगे निकलना होगा, ये तो तरीकाकार ठीक नहीं है। कुछ आप हमें आगाह कर सकते हैं हमारी ऑडियंस को कि इस वक्त जो हम बातें कर रहे हैं कि मदारिस को अपने आप को अपडेट करना होगा, दैट्स फेयर इनफ, लेकिन ऑन प्रैक्टिस क्या कोई ऐसी कोशिश की जा रही है, और क्या उसमें बैनुल मसालिक हम आहंगी की भी कोई कोशिश है कि हम इन चीज़ों से निकल के हम आगे जाएं? कुछ इस बारे में अगर आप हमें अपडेट कर सकें। देखें, दो बातें की आपने कि एक तो अपडेट करने की कोशिश वो कर रहे होंगे, बहुत से मदारिस हैं, लेकिन जामिअत रशीद शायद आप विजिट कर भी चुके हैं। जी जी। जामिअत रशीद तो इसकी बहुत ज्यादा कोशिश कर रहा है, और इस पे सिलेबस भी चेंज किया, अभी आपको पता है बोर्ड भी नया बना लिया जामिअत रशीद ने। और मेरे अपने शागिर्द में आपको बताऊं, पाकिस्तान नेवी में कमीशन ऑफिसर भर्ती हुए हैं। जाहिर है उनको क्या पढ़ाया गया होगा, आप खुद सोचें कि वो नेवी ने उनको एक्सेप्ट कर लिया। मेरे अपने शागिर्द हैं, आलिम हैं, तो मेरे शागिर्दों में MBBS डॉक्टर भी है। तो जामिअत रशीद तो ये 15-20 साल से इस कोशिश में लगा हुआ है कि भाई जमाने के लिहाज से अपडेट किया जाए अपने आप। तो दीगर मदारिस भी यकीनन कर रहे हैं। जाहिर है हमने पूरी दुनिया तो घूम के नहीं देखा, ना पूरा पाकिस्तान मैंने देखा हुआ है, और भी हमें इत्तलात मिलती रहती हैं, इस्लामाबाद में फला मदरसा है, वहाँ कुछ तब्दीली है। फिर तबलीगी जमात वालों के जो मदारिस हैं उनका निसाब वैसे ही पहले से ही थोड़ा चेंज है, वो एज इट इज दरस निज़ामी वाला नहीं है, वो अरबी को भी फोकस कर रहे होते हैं काफी ज्यादा कि अरबी बोलना है। तो चेंजिंग है, अब आवाम के पास इख्तियार है, वहां जाए, लोगों के पास इख्तियार है। यानी वो जुमूद जो पहले हुआ करता था वो अल्हम्दुलिल्लाह अब नहीं है, ऐसा जुमूद नहीं है, चेंजिंग आ रही है। तो आप जैसे लोग जब बार बार विजिट करेंगे और सजेशन देंगे तो इंशाल्लाह और ज्यादा चेंजिंग आएंगी। फिर इसमें मैं अपने विजिट के हवाले से मैं एक चीज में वो बता दें कि आपने जो जामिअत रशीद के लिए जो इल्हाद पर जो एक प्रेजेंटेशन तैयार की है, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आपने उसका भी कराना है। पहले मैं आपके दूसरे सवाल का जवाब दे दूं कि मुख्तलिफ मसलकों को जोड़ने के लिए क्या किया जा रहा है। लेकिन ये जो मसलक है ना, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से जाने के बाद ही वजूद में आ गए। तो यहाँ भी दो इंतहाएं हैं, जैसे आपने कहा ना कि एक वेस्टर्न कल्चर को एज इट इज ले लेना या उसकी हर चीज में उसकी नफी कर देना, ये दोनों बेअतदाली है। तो ऐसे ही एक बेअतदाली ये है कि आप मुख्तलिफ मसलकों को जोड़ने के लिए आपने कोई बाउंड्री नहीं है, आप उस बाउंड्री को, शरी हुदूद ही को क्रॉस कर देते। जैसे इस्लाम का अकीदा तौहीद है, बेशक अब तौहीद ही में कंप्रोमाइज कर लेंगे तो बचेगा क्या हमारे पास? नहीं, जाहिर है अकीदा तौहीद में तो कोई कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। ठीक। इसी तरह जो 5 नमाजें फर्ज हैं, रमजान के रोजे हैं, जो बेसिक चीजें हैं, अगर कोई फिरका, कोई मसलक ऐसा है आपकी उन बेसिक चीजों का इनकार करता है तो उसके साथ ऐसा कंप्रोमाइज नहीं हो सकता कि हम उसको भी अहले सुन्नत वल जमात में दाखिल कर लें और उस पर भी हम फजाइल सुनाना शुरू कर दें। ये कंप्रोमाइज फिर गलत हो जाएगा। दूसरा इख्तलाफ वो है कि जो इज्तिहादी इख्तलाफ है, जैसे फुक़हा का इख्तलाफ था, जो आज भी चल रहा है, नमाज में इमाम के पीछे फातिहा पढ़नी है, नहीं पढ़नी है, रफ़ुल यदैन करना है, नहीं करना है, रिवायात इधर भी हैं उधर भी हैं, किसी ने उसको तरजीह दी। ये इख्तलाफ हमेशा से रहा है, सहाबा में भी था। इसमें अपना ज़र्फ़ बहुत वसी करने की ज़रूरत है। अभी हम हज पे गए थे, मेरा पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह हरमैन कई बार सफ़र हुआ। एक ही सफ़ में एक आदमी हाथ छोड़ के नमाज पढ़ रहा है, दूसरा हाथ बांध के पढ़ रहा है। जो बांधे में किसी ने यहाँ बांधा हुआ है, किसी ने यहाँ बांधा हुआ है, कोई रफ़ुल यदैन कर रहा है, कोई नहीं कर रहा, किसी को फुर्सत ही नहीं है किसी को छेड़ने की। ठीक तो वहाँ कतर से हमारे एक दोस्त मिलने के लिए आए मुझसे, वो सलफी थे, अहले हदीस थे। वहाँ कतर से आए, स्पेशल उम्रा किया उन्होंने, पहले आए थे मुझसे मुलाकात के लिए। मुझे कहने लगे यार वहाँ कतर में तो अजीब ही हालत है, वहाँ तो जो कतर का बादशाह है, सॉरी बहरैन का बादशाह, वो फिक़ह मालिकी को फॉलो करता है, वो हाथ छोड़ के नमाज पढ़ता है। तो वहाँ तो ये बहस ही नहीं है कि हाथ यहाँ बांधने के यहाँ बांधने के। ये हमारे कंट्री में ये कुछ ज्यादा मुसीबत है, बाकी दुनिया में नहीं है। तो इस मामले में तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मदारिस का, जहां तक मेरी मालूमात है, पहले से ज़र्फ़ बहुत बड़ा है। हमारे यहाँ जब भी किसी पे रद्द किया जाता है, उनका नाम बड़े एहतराम से लिया जाता है, उनके नाम के साथ रहीमहुल्लाह लगाया जाता है। तो मदारिस में तो ये चीज़ सिखाई जाती है। लेकिन मदारिस में कुछ तलबा जब फारिग होते हैं, मुनाजिर बन जाते हैं, वो जो मुनाजिर बनते हैं तो फिर उनका एटीट्यूड जो है वो जाहिर है चैलेंज बाजियां, और तू मैं मुंह काला कर दूंगा अगर ये हदीस ज़ईफ साबित करके दिखती, जूतों का, इससे फिर
پھر جو ہے نا وہ پھیلتی ہے نفرتیں آپس میں. صحیح بات. تو یہ الحمدللہ پہلے سے ہے مدارس میں، اور اس میں اب مزید امپرومنٹ ہو رہی ہے. آپ کو پتہ ہے پاکستان میں جو حالات 15-20 سال پہلے جس طرح مار دھاڑ چل رہی تھی مختلف فرقوں میں، وہ الحمدللہ اتنی شدت الحمدللہ اب نہیں ہے. تھوڑا سا لوگ سمجھنے لگے ہیں کہ یار یہ ان سے علاوہ اور بھی ہمیں زمانے میں محبت کے سوا یہ تھوڑا سا لوگ سمجھنے لگے ہیں. بے شک، بالکل آپ نے بجا فرمایا. اور میں اپنا تجربہ میں ساتھ میں شیئر کر دوں کہ ہم یونیورسٹی میں جب میں پہلے پڑھتا تھا، جیسے میں نے عرض کیا کہ میں نے پڑھا بھی بیڈفورڈشائر سے اور پڑھایا بھی زیادہ میں نے وہیں پہ ہی ہے. تو ہمارے ایک جو یونیورسٹی کی مسجد تھی وہ ہمیں ایلوکیٹ کی گئی، تو اس میں ظہر سے لے کر رات گئے تک کوئی نہ کوئی نماز چلتی ہی رہتی تھی. یعنی کہ ظہر کا ٹائم کک ان ہوا تو 2 لوگ آئے، کوئی ادھر سے آیا ادھر سے آیا، جماعت کرا لیں، ہاں جی کرا لیں جی، انہوں نے ظہر شروع کر دی. اس کے بعد 2-4 لوگ اور آئے، انہوں نے کرا دی. نئے لوگ آئے، انہوں نے کھڑی جماعت میں وہ بھی شامل ہو گئے. تو وہاں پہ بالکل ایسا ہی ہوتا تھا، کسی نے ہاتھ یہاں باندھے ہیں، کسی نے نیچے باندھے ہیں، کسی نے باندھے ہی نہیں ہیں. کوئی کسی کو کوئی مسئلہ نہیں، کوئی افریقہ سے آیا ہوا ہے، کوئی چائنا سے ہے، کوئی کہیں سے ہے، کوئی کہیں سے ہے. تو وہ دیکھ کے بہت اچھا لگتا تھا کہ واقعی اتنا بڑا پرابلم ہے نہیں جتنا ہم نے اس کو سیریس لے لیا ہے. دوسرے جو جامعۃ الرشید کی آپ نے بات کی کہ میں وہاں پہ میری حاضری ہوئی 2 دفعہ، یہ بھی بڑی دلچسپ بات ہے کہ میں زندگی میں پہلی بار میں کسی بھی مدرسے میں گیا تھا. ساری زندگی اتفاق ہوا ہی نہیں کسی مدرسے میں جانے کا. تو میں وہی پرسپشن لے کے گیا تھا جو میڈیا نے ہمارے ذہن میں ڈالی ہوئی ہے، ایگزیکٹلی وہی کہ میں آج ایک مدرسے میں جا رہا ہوں، یہ دنیا سے تھوڑی سی کٹ آف جگہ ہوگی، اور وہی دقیانوسی جو سسٹم ذہن میں ڈالا ہوا ہے کہ وہی سارا ہوگا. اینڈ دیٹس دیٹ. لیکن میں بغیر کسی ایگزیجریشن کے، بغیر مبالغہ آرائی کے، میں پورے اپنے جو صدق ہے میں اس سے یہ کہتا ہوں کہ میں جب اندر گیا تو مجھے سمجھ ہی نہ آئے کہ یہ ہمارا یونیورسٹی آف بیڈفورڈشائر کا کوئی کیمپس اتنا ایڈوانس نہیں تھا. جو بلڈنگ کی کوالٹی ہے، جو صفائی ستھرائی وہاں پہ، جو اکوپمنٹ پڑا، جو وہاں پہ اپنا میک بک میں نے جو ایڈیٹنگ سینٹر ہے وہاں پہ وہ دیکھا، جو میڈیا ہاؤس اس کا دیکھا، I was shell shocked. میرے ساتھ بصالت آدم صاحب تھے، تو میں نے شرمندگی سے کوئی بات ہی نہیں کی پہلے. تو بعد میں کافی دیر بعد میں نے شروع کی کہ میں کیا ذہن میں لے کے آیا تھا. لیکن وہاں سے مجھے پھر ایک اپرچونٹی. باقی بھی مدارس میں اگر جائیں گے نا، ہمارے بنوری ٹاؤن ہے، دارالعلوم کرنگی، آپ کو بہت پیارا ماحول ملے گا، آپ کو ایسا سکون ملے گا. بہت زیادہ پروپیگنڈا کیا گیا ہے. وہی آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بات کی تھی نا، میڈیا کی نالج. یہ میڈیا کی نالج ہے جس سے لوگ کہ دہشت گردی مدارس میں مارتے ہیں اور یہ کرتے ہیں. وہ کہ گاؤں دیہاتوں میں ہو سکتے ہیں مار کٹائی بھی ہوتی ہو، لیکن ایک بہت اچھا آپ کو عزت، احترام، آپس میں محبت، سب کچھ ملے گا آپ کو. امیزنگ، بہت اچھا تجربہ میرا رہا. اور میں پھر اس کے بعد میرا پھر ایک شوق بڑھا کہ نہیں مجھے جو ہے یہ تو یہاں آنا چاہیے. لیکن مجھے اپرچونٹی بھی نظر آئی اس میں کہ سوشل میڈیا کے دور میں یہ پرسپشن ٹوٹی کیوں نہیں کہ مدرسہ جو ہے یا ہر مدرسہ جو ہے وہ ایک ہی طرح کا ہوتا ہے. از اٹ کہ ہم نے اپنے ان کو، ہم نے مدارس کو اپڈیٹ کرنے میں ہم نے فوکس کیا. اگرچہ ٹھیک ہے اس میں بہت سے گیپس فل ہونے والے ہیں، وہ نصاب کے حوالے سے اور سسٹمز کے ایجوکیشن مینجمنٹ کے حوالے سے، لیکن اوور آل جو ہے یہ وہ مدارس تو نہیں ہے کہ جو ہمارے ذہن میں ڈالے گئے ہیں. لیکن اگر یہ وہ نہیں ہیں، ان سے بہتر ہیں، تو پھر ہمارے ذہن میں یہ اپڈیٹ کیوں نہیں ہوئے؟ کیا ہمیں میڈیا کو آؤٹ ریچ کرنا چاہیے؟ کیا ہمیں اس پہ اور محنت کرنی پڑے؟ کیونکہ دیکھیں جو چیز ایک سوال جو ویسٹرن ہسٹورین ہیں ان کے ذہن میں ہے، اور بڑی اس پہ بحث بھی کی جاتی ہے کہ ویسٹ میں جس زمانے میں لوگ فاقوں سے مرتے تھے، اس زمانے میں آج سے ان کی 800-900 سال پہلے کی ہم بات کر رہے ہیں، اس کیلیبر کے چرچز بنے ہیں جو اس میں آرٹ ورک ہوا ہے، جو شیشے مختلف رنگوں کے لگائے گئے ہیں اور جس ترتیب سے لگائے گئے ہیں، اور وہ جتنی بڑی بڑی بلڈنگز ہیں، کیتھیڈرلز ہیں، میں نے تو کئی اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں وہاں پہ. آپ یو کے جائیں، اتفاق آپ کو ہو. تو سوال یہ تھا کہ جس زمانے میں لوگ فاقوں سے مر رہے تھے، کیوں بنا دیتے ہیں بڑی بڑی بلڈنگز؟ تو اس کا عام جواب یہ ہے کہ چونکہ جو عیسائیت ہے یہ یو کے کا یا فرانس کا یہ نیٹو مذہب نہیں ہے، یہ تو بعد میں آیا. وہاں پہ فرینچ لے کے آئے تھے یو کے میں، فرانس والوں نیو سے لے کے آئے تھے. تو لوکل لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے جو ظاہری روب ہے اس پہ بہت زیادہ فوکس کیا گیا. جو پادری کا لباس ہے، جو بلڈنگ کی کوالٹی ہے، کہ لوگ اس کے
ذہنی طور پہ اس کے تسلط میں آ جائیں کہ واقعی یہ کوئی ایسی چیز ہے جسے مانا جائے, وچ مینس کہ اس زمانے کا میڈیا وہ ایسا ہی تھا کہ بلڈنگ ایسی بنائے تو وہ لوگ متاثر ہوں گے. تو آج اگر ہم مدارس کی بات کر رہے ہیں اور اتنی متاثر کن بلڈنگز ہمارے پاس ہیں, سسٹمز ہیں, وہاں پہ فلسفی پڑھائی جا رہی ہے, میں نے بچوں کی وہاں پہ تقاریر سنی ہیں, کچھ انگلش میں وہ کر رہے تھے, عربی میں کر رہے تھے, واز امیزنگ. لیکن میں وہاں پہ گیا تو پتا چلا, ٹھیک ہے میری جہالت ہے, مجھے پتا ہونا چاہیے تھا, بٹ آپ یہ نہیں رائے رکھتے کہ ہمیں میڈیا کو زیادہ تھوڑا آؤٹ ریچ کرنا چاہیے. سوشل ایونٹس ہیں, اگر ہم وہاں پہ میڈیا کو انوائٹ کرنا شروع کریں, سیلیبریٹیز کو انوائٹ کرنا شروع کریں, تاکہ یہ پرسپشن ٹوٹے کہ جو مدرسہ ہے یہ کوئی بڑی دقیانوسی, کوئی بڑی پرانی جگہ ہوتی ہے. جی ضروری ہے, لیکن ابھی تک تو ہمارے بہت سے علماء یہ ویڈیو ہی کو حرام کہہ رہے ہیں, تو آپ کیسے وہ یہ جمود توڑنے میں بھی کافی ٹائم لگے گا. یہ بات بھی بالکل آپ کی بالکل ٹھیک ہے. اینڈ میں آپ کا ایک آپ نے سوال کیا تھا, میں اس کا جواب میں آپ تک پہنچا کے پھر میں جتنا میں نے آپ سے وقت مانگا تھا, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے سے بہت زیادہ عطا کر دیا. آپ نے بات پوچھی تھی کہ جو ایک ہماری الہاد پہ جو ایک کورس ہے, یہ قسط وار سلسلہ جو ہے یہ میں نے اپنے ذہن میں ڈیزائن کیا ہے. انشاءاللہ اس کو فارملائز کر کے اس کو پھر ہم ڈلیور کریں گے. آئیڈیا یہ ہے کہ الہاد ایک اینڈ پہ اسٹوڈنٹس کو پتا چلے کہ ایکچولی یہ ہے کیا چیز, پہلے وہ ہمیں فریم ورک کو پتا چلے کہ یہ ہے کیا. اس کے بعد پھر جو طلبہ الہاد نہیں سمجھتے تو انگلش میں آپ اس کو ڈیفائن کر دیں. بہت سے جو لسنر ہیں ہمارے وہ جی ایتھیزم بیسیکلی کیا ہے کہ جو خدا کو نہیں مانتے, کہ وہ خدا کے تصور سے وہ بیزار ہیں کہ خدا ہے نہیں. پھر اس کے بعد جو دوسرا اس کا حصہ ہے کہ اس فلسفی میں نقائص کیا ہیں, کہ کیا یہ کہنا درست ہے کہ خدا نہیں ہے, یا یہ کہنا درست ہے کہ خدا کا کوئی خاطر خواہ ثبوت نہیں ہے, کیونکہ یہ دو بڑے فرقے ہیں الہاد کے. اس کے بعد تو آگے بہت فرقے ہیں, لیکن یہ ہمارے پاکستانی جو ایتھیسٹس ہیں, ملحدین ہیں, یہ بات ان کو بھی نہیں پتا ابھی, کیونکہ وہ بھی ویکیپیڈیا سے ہی پڑھ کے عام طور پہ ملحد ہوتے ہیں. اور اس پر یہ ساتھ اس کا ایک خاص حصہ بھی ہے اسی سیریز کا, کہ پاکستان میں اور انڈیا میں لوگ الہاد کیوں اختیار کرتے ہیں, دین کیوں چھوڑتے ہیں. کیونکہ اگر وہ اسلام کو بھی انہوں نے پوری طرح سے نہیں پڑھا ہوا, اور اگر انہوں نے الہاد کو بھی پوری طرح سے نہیں پڑھا ہوا, تو پھر کوئی تیسری وجہ ہونی چاہیے, یہ دو وجوہات نہیں ہونی چاہیے. تو عام طور پہ جو ہم نے جو مشاہدہ کیا ہے, ہزاروں لوگوں سے بات میری, مفتی یاسر ندیم الوائجی صاحب ہیں, عامر حق صاحب ہیں, بصالت عالم صاحب, اور ہمارے بہت سے بہن بھائی کام کرتے ہیں اسلامک اویکننگ والے, کہ آخر پتہ تو چلے کہ ایشو کیا ہے. تو ہمیں تو یہ دو چیزیں پتہ چلی ہیں کہ لوگ پاکستان میں, انڈیا میں کیوں الہاد اختیار کرتے ہیں. ایک تو جو ہے ذاتی خواہشات ہیں اور دین اس کے رستے میں آتا ہے, اور دوسرا جو ہے وہ جسے ہم مسئلہ رنج و علم کہتے ہیں یا پرابلم آف ایول کہتے ہیں, کہ بیمار بچے کیوں پیدا ہوتے ہیں مثال کے طور پہ, زلزلے سے لوگ کیوں مر جاتے ہیں, سو فورتھ. یہ بیسیکلی دو چیزیں ہیں, اس کے علاوہ کوئی فلسافیکل کوئی گہرائی نہیں ہے اس سارے آرگومنٹ میں. تو اس کو ایکسپلین کرنا کہ اس میں کیا غلطی ہے, یہ اس کا حصہ ہے. اور پھر اس کا جو ڈیزائننگ ہے جو ہم کر رہے ہیں, وہ آلموسٹ ایسے ہوگی جیسے علم الکلام کی ہے, کہ صرف انفارمیشن نہ آئے بلکہ ایک پورے کا پورا ذہن میں آئے کہ اس کو کاؤنٹر بھی کیسے کرنا ہے. تو وہ انشاءاللہ یہ تقریباً 9-10 اقساط پہ یہ مجموعی طور پہ یہ ہوگا, 1 سے 1.5 گھنٹے کا کوشچن اینڈ آنسر بھی. تو اس کی بس اب جو موڈیلٹیز ہیں وہ تو اب ڈسکس کرنی ہے, کہ اس کو لائیو کریں ویڈیو پہ یا ریکارڈڈ ویڈیو پہ ہو, یا جیسے ابھی کر رہے ہیں اس طرح سے ہو. تو وہ انشاءاللہ اگلے کچھ وقت میں وہ بھی طے ہو جائے گا, اور پھر انشاءاللہ ضرور اس کو ڈیلیور کریں گے. گڈ, ماشاءاللہ بہت اچھی آپ کی کاوش ہے. انشاءاللہ ہمارے جامعۃ الرشید کے طلباء اور اساتذہ بھی آپ سے پورا فائدہ اٹھائیں گے, اور میں بھی انشاءاللہ فائدہ اٹھاؤں گا. اللہ تعالیٰ بہت جزائے خیر دے آپ کو. آپ لوگوں کو دیکھ کے حوصلہ ملتا ہے کہ الحمدللہ اسلام زندہ ہے, کام ہو رہا ہے, ہر میدان میں اللہ نے لوگ پیدا کیے ہیں. جزاکم اللہ. آپ اساتذہ ہیں, آپ نے یہاں تک پہنچایا, باقی مر کے اللہ کو منہ دکھانا ہے. تو وہاں پہ ویسے ہی جو ہے وہ منہ جھکا ہوا ہوتا ہے شرم سے. تو میری دعا یہ ہے کہ وہ شرم یہ ہو کہ الہی جس طرح سے میں کرنا چاہتا تھا اس طرح سے ہوا نہیں, کیونکہ اسے خوب تر کرنے کی جستجو تھی, بہتر کرنے کی کوشش تھی. یہ شرمندگی نہیں ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میں نے کوشش ہی نہیں کی. آئی تھنک وہ بہت زیادہ شرمندگی کی بات ہوگی. تو باقی اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے. میں بہت زیادہ شکریہ ادا کروں گا آپ کا, بہت زیادہ میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا وہ لوگ جنہوں نے ہمیں سنا, اور کامنٹس میں آپ کے کوئی کوشچنز ہوں گے تو کائنڈلی ضرور کیجیے گا. میں کوئی وعدہ نہیں کر سکتا, لیکن ہر ممکن کوشش کروں گا کہ وہ سوالات جو انتہائی اہمیت کے حامل ہیں وہ میں مفتی صاحب تک پہنچا سکوں. جواب آ جاتا ہے, جو مجھے امید ہے آ جائے گا, میں آپ تک پہنچا دوں گا. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. السلام علیکم.